خان صاحب آپ نے استاد نصرت فتح علی خان صاحب اور استاد راحت فتح علی خان صاحب کے ساتھ بے پناہ کام کیا ہے واللہ خان صاحب ہمارے بھی روحانی استاد ہیں آج ہم آپ کو اور استاد معظم کو بنجارہ بن کے خیراج تحسین پیش کریں گے تھینک یو اے او شگردنے جڑے استاد بھی روٹی کھا جاندے ہیں ساجن دو منہ میں گرو 300 لوڈ کر لو مشہور گانا نصرت فتح علی خان صاحب کا جو کہ پاجی ہنس راج ہنس نے گایا تھا جی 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 اس پہ بادشاہ سلامت کا پولیٹیکل تڑکا آپ کو کیسا لگا میں ایکسپیکٹ نہیں کر سکتی تھی کہ یہ گانا اس طرح بھی بن سکتا ہے